یہ بہن نے فرمایا کہ ان کی زندگی کی کچھ قضا نمازیں باقی ہیں، تو یہ چاہتی ہیں کہ فرض نماز کھڑے ہو کے پڑھیں اور قضا نمازیں بیٹھ کے پڑھ لیں، تو کیا حکم شرع ہوگا؟ دیکھیں، یہ جائز نہیں ہوگا، کیونکہ قضا ہوتی ہے فرائض کی یا واجبات کی، یعنی 17 فرض ہوتے ہیں دن میں، 2 فجر کے، 4 ظہر، پھر 4 عصر، 3 مغرب، 4 عشاء، یہ 17 بن گئے، اور 3 وتر ہوتے ہیں، یہ واجب ہوتے ہیں، انہیں ملائے کل 20 رکعت بنتی ہے، اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ فرض اور واجب دونوں میں قیام لازم ہوتا ہے، لہذا بلا عذر شدید یا کسی شرعی عذر کے بغیر آپ بیٹھ کے اگر پڑھیں گی تو یہ نمازیں نہیں ہوں گی، آپ کو کھڑا ہو کر ہی ادا کرنی ہوں گی۔ ٹھیک ہے، میں عرض کرتا ہوں انشاءاللہ۔ ایک یعنی کوشچن لے لیتے ہیں، انہوں نے کہا کہ نامحرم کو، یقینی سی بات ہے کہ غیر محرم سے عورت کو مرد سے پردہ کرنا چاہیے، لیکن بعض اوقات خاندان کے بہت ہی بوڑھے قسم کے لوگ ہوتے ہیں، جیسے دادا وغیرہ یا دادا کے بھائی ہیں، وہ شفقت سے سر پر ہاتھ پھیر دیتے ہیں، ہمارے یہاں اکثر رواج ہوتا ہے، اور ہینڈ شیک بھی بعض جگہ تو عادت ہوتی ہے کہ ہاتھ ملایا جاتا ہے، تو کیا حکم شرع ہوگا؟ دیکھیں، جب انسان بہت زیادہ بوڑھا ہو جاتا ہے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، تو شرعی احکام میں ان کے لیے تخفیف پیدا ہوتی ہے۔ اگر کوئی شیخ فانی کے درجے پر پہنچ گئے ہیں، یعنی اتنے بوڑھے ہو گئے ہیں کہ اب بہت ہی مطلب یعنی سمجھ لیجئے کہ 60-70 سال تک کی عمر کے ہو گئے ہیں، 65-70 سال کے بہت ہی زیادہ بوڑھے، تو پھر اب ان کے لیے وہ شرعی احکام اتنے سختی والے نہیں رہتے ہیں، کیونکہ جسم میں نہ طاقت ہوتی ہے نہ ویسا کوئی جذبہ ہوتا ہے، تو ان کے لیے کچھ رعایت کے پہلو نکل سکتے ہیں، لیکن بہرحال احتیاط بہت اچھی ہے ہر مقام پر، تاکہ کیونکہ ہمارے یہاں جہالت کا بڑا راج ہے، لوگوں کو یہ مسائل معلوم نہیں ہوتے، بعض نوجوان بزرگوں کے کسی عمل کو اپنے لیے دلیل بنا لیتے ہیں، جنس کے اعتبار سے، جی وہ بھی تو مرد ہیں، ہم بھی مرد ہیں، اگر وہ کر رہے ہیں تو ہم بھی کریں گے، لیکن اس میں فرق ہوتا ہے تھوڑا سا۔ تو بہرحال اگر آپ کا سر کور ہے، ڈھکا ہوا ہے، اور اس پر وہ شفقت سے ہاتھ پھیر دیتے ہیں، تو اس کی شرعی طور پر ممانعت نہیں ہوگی، گنجائش نکلے گی، لیکن یہ ان کے لیے ہے جو گھر کے قریب ترین افراد ہیں، قریبی افراد، اجنبی سے بالکل احتیاط کرنی ہوگی، اور اسی طریقے سے پیر صاحبان کو بھی بالکل احتیاط کرنی چاہیے کہ مرید ہو جانا کسی پیر صاحب کا یہ شرعی پردے کو ختم نہیں کر دیتا ہے، یہ اپنی جگہ قائم رہے گا، پردہ کرنا چاہیے۔ ایک کالر ہمارے ساتھ مزید